چترال کے ثقافت کے رنگ بکھرے ہوئے ہیں۔ چترال کے کلچر ڈے کے موقع پر چترال کی ثقافت کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے آج عوام کے تاثرات کیا جانتے ہیں نمائندہ دین نیوز نواب شیر سے۔ نواب کہیے گا، آج چترال کی ثقافت کا دن ہے، عوام کے تاثرات کیا ہیں آج؟ جی بالکل، پشاور میں آج چترال کے جو کلچر کے رنگ جو ہے وہ نمایاں ہے، اور ہر طرف پشاور میں چترال کے کلچر کے جو رنگ ہے وہ بکھرے ہوئے ہیں۔ اس وقت پشاور میں جو ہے وہ چترال کا کلچر ڈے منایا جا رہا ہے، تو اسی مناسبت سے ایک تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت چترال سے تعلق رکھنے والے افراد موجود ہیں، آئیے ان سے اس حوالے سے بات کریں۔ جی آج آپ لوگوں کا جو ثقافت کا دن منایا جا رہا ہے، تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے اور اس جو تقریب ہے اس کے حوالے سے بھی تھوڑا بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میرا نام نیلا شجاع ہے اور میرا تعلق چترال سے ہے۔ تو آج ہم نے یہاں پہ جتنے بھی چیزیں یہاں پہ اسٹال لگائے ہیں، تو یہ ہمارے اپنے ثقافت کے رنگ ہم نے یہاں پہ بکھیرے، اور یہاں پہ جو چیزیں رکھے ہوئے ہیں، جس طرح یہ ٹوپی میں نے پہنی، یہ ہم لوگ اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں، اور یہ جو چیزیں ہیں یہ ہم اکثر اپنے شادیوں میں پہنتے ہیں، جو دلہن ہوتا ہے وہ اس کو پہنایا جاتا ہے۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو چترال کی ثقافت کے جو رنگ ہے وہ نمایاں ہے، اور ان لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ یہ جو چترال کے جو رنگ نظر آ رہے ہیں، یہ ان کے شادی بیاہ میں بھی یہ چیزیں پہنی جاتی ہیں۔ میرے ساتھ ایک اور بھی موجود ہے، آئیے ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ جی آج آپ لوگوں کی ثقافت کا دن منایا جا رہا ہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جی بھائی، یہ آج پشاور قائم اسٹیڈیم پشاور بالا روڈ میں یہ انعقاد کیا گیا ہے چترال کلچرل فیسٹیول کا۔ یہاں پہ چترالی ثقافت کے سارے اشیاء یہاں پہ انسٹال لگائے گئے ہیں، اور یہ چترالی پٹی سے لے کر چترالی وسکٹ اور چوہا، یہ سارے چیزیں، اور خاص کر ہینڈ میڈ جو ہاتھوں سے بنائے گئے اشیاء ہیں وہ یہاں پہ انسٹال لگائے گئے ہیں، اور ہم لوگ ادھر آئے بڑے انجوائے کر رہے ہیں بس۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو چترال سے چترال کی ثقافت کے رنگ جو ہے وہ نمایاں نظر آ رہے ہیں، اور یہاں پر مختلف قسم کے اسٹال لگائے گئے ہیں جن میں جو ہینڈ میڈ سے بنائی ہوئی اشیاء بھی شامل ہے، جو کہ چترال کی خواتین اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں اور پھر اس کو شادی بیاہ وغیرہ میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے وہ ابھی چترال شیر آپ ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ کچھ رخ کرتے ہیں کھیلوں کے میدان کا۔